سر فوتو نہیں مل پائے گی ہم لوگ کو فوٹو نہیں مل پائے گی ہم لوگ کو فوٹو دے دیتے ہیں ایک منٹ میڈیا والوں نا میڈیا والے کرنے دیجئے ہم لوگ ارے کہاں فوٹو کریے خلی صاحب یہ تھوڑے اب لو اب ایک ٹھیک ہے سر تالی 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 چلو جائیے تھوڑا پیچھے آ جائیے پیچھے سے میں فوٹو تھوڑا پیچھے ہو جائیے پیچھے ہو جائیے پیچھے پیچھے نہیں تھوڑا پیچھے ہو جائیے تھوڑا سا پیچھے ہو جائیے تھوڑا سا پیچھے فوٹو لے جائیے ہو جائیے تھوڑا راستہ